यूरोप का एक ऐसा मुल्क मॉन्टेनेग्रो जिसके बारे में आज की ये वीडियो है। मॉन्टेनेग्रो का शुमार यूरोप के इजीएस्ट वीजा कंट्रीज में किया जाता है, लेकिन ये बात बहुत कम लोगों को मालूम है कि नौकरी के लिहाज से मॉन्टेनेग्रो यूरोप का एक बेहतरीन मुल्क जाना जाता है, जहाँ के आबाई बाशिंदे दूर दराज जगहों पर अपनी तफरीह में मसरूफ होते हैं और अपनी फैक्ट्रीज, दफातर वगैरह में ओवरसीज के जरिए नौकरियां करवाते हैं। यही वजह है कि यूरोप से ताल्लुक रखने वाले मॉन्टेनेग्रो में फुल टाइम जॉब, पार्ट टाइम जॉब और बिजनेस की ऑफर है, और वो भी वीजा ऐसा कि जिसके लिए आपको इंटरव्यू देना ही नहीं है। आप ये वीजा किस तरीके से हासिल कर सकेंगे, आप किस तरीके से मॉन्टेनेग्रो में नौकरी हासिल कर सकेंगे, मॉन्टेनेग्रो जाना क्या आपके मुस्तकबिल को रोशन करेगा, कम आमदनी वाले अफराद के लिए क्या ये वीजा मिल सकता है, इन तमाम तर बातों की तफसील है आज की इस वीडियो में। मॉन्टेनेग्रो का शुमार यूरोप के छोटे लेकिन तरक्की याफ्ता मुल्कों में किया जाता है। अगर हम मॉन्टेनेग्रो के रकबे की बात करें तो इसका रकबा सिर्फ और सिर्फ 852.5 मुरब्बा स्क्वायर किलोमीटर के ऊपर वाक़ है, जो कि दर हकीकत किसी एक शहर के बराबर मौजूद है। लेकिन यहाँ पर मौजूद जिंदगी की आसानियां, सहूलियात और नौकरियों के बेशुमार होने की वजह से ओवरसीज ज्यादातर मॉन्टेनेग्रो में जॉब करना पसंद करते हैं। हमारे एशियाई लोगों के हवाले से अगर बात की जाए तो एशियाई लोग ज्यादातर यूरोप के उन्हीं ममालिक का नाम लेते हैं जहां का नाम उनको बचपन से अजबर होता है। यूरोप का मतलब जरूरी नहीं कि सिर्फ इटली, फ्रांस, जर्मनी या फिर अमेरिका हो, बल्कि यूरोप में कई ममालिक ऐसे मौजूद हैं जो कि रकबे के लिहाज से छोटे हैं, नाम ज्यादा मशहूर नहीं है, लेकिन यहाँ पर नौकरियों का अंबार मौजूद है। समझदार लोग वो होते हैं जो कि मौके से फायदा उठाते हैं। यही सूरत हाल आज की इस वीडियो पर मबनी है, क्योंकि इसमें मैं आपको मॉन्टेनेग्रो में मौजूद तेज रफ्तार तरक्की और आसाइशों की दौड़ में पहुंचा रही हूं। आज की इस वीडियो की मुकम्मल तफसील जानने के बाद आपके लिए मॉन्टेनेग्रो जाना निहायत आसान होगा। यूरोप जाने की ख्वाहिश खुसूसन इंडिया और पाकिस्तान के लोगों को होती है, लेकिन मॉन्टेनेग्रो आप लोगों के लिए राह निजात का बाइस है। मॉन्टेनेग्रो एक छोटा मुल्क जरूर है, लेकिन यहाँ के रहने वाले चूंकि यूरोप के तमाम इलाकों में फैल चुके हैं, अपने कारोबार और दफातर वगैरह में ओवरसीज को जॉब ऑफर कर रहे हैं। ये एक ऐसा मुल्क है जिसकी एम्बेसी अगर आपके मुल्क में नहीं भी है तो भी ये आपको वीजा हासिल करने की आसान तरीन शराइत देता है। यहाँ तेज रफ्तार तरक्की के मौके हैं। मॉन्टेनेग्रो का शुमार बेअकमत यूरोप में यूरोप के इत्तेहादी EU कंट्रीज और शेंगन ममालिक में होता है। मॉन्टेनेग्रो एक ऐसा मुल्क है जहाँ से आप बजरिया गाड़ी, कैब या मेट्रो सर्विस के जरिए इटली, जर्मनी और फ्रांस वगैरह जा सकते हैं। रशिया की कुछ रियासतें ऐसी हैं जो कि मॉन्टेनेग्रो के करीबी ममालिक कहलाती हैं। यही वजह है कि मॉन्टेनेग्रो में आज पूरी दुनिया के लोग आबाद हैं। मॉन्टेनेग्रो में बड़ी और छोटी कई सनतें मौजूद हैं और मजीद तरक्की के लिए यहाँ पर UAE के कई बड़ी रियासतों समेत यूरोप के बड़े बड़े ममालिक और एम्बेसडर यहाँ सनतें लगा रहे हैं, जिसकी वजह से एशियाई लोगों के लिए यहाँ नौकरी का दरवाजा मुकम्मल तौर पर खुला हुआ है। मॉन्टेनेग्रो का शुमार ऐसी यूरोपियन रियासतों में किया जाता है जहाँ सारा साल नौकरियों की ऑफर रहती है। यहाँ पर वीजा ऑन डिमांड या सीजनल वीजा नहीं बल्कि वर्क वीजा की ऑफर पूरे साल खुली रहती है। ये ऑफर आला तालीमी याफ्ता अफराद, प्रोफेशनल अफराद, कम पढ़े लिखे और हुनरमंद अफराद के लिए मौजू है, लेकिन इसके साथ साथ वो तमाम अफराद जो कि यूरोप जाकर अपनी किस्मत आजमाना चाहते हैं, हाथ में कोई हुनर नहीं है, दिहाड़ी या मेहनत मजदूरी करके अपना पेट पालते हैं, उन तमाम लोगों के लिए भी मॉन्टेनेग्रो में नौकरियां मौजूद हैं। और ये नौकरियां इतनी बड़ी तादाद में हैं कि आप आसानी से हासिल कर सकते हैं। आम छोटी से छोटी नौकरी में आपको 2200 यूरो से लेकर 2600 यूरो तनख्वाह दी जाती है, जो कि पाकिस्तान, हिंदुस्तान के लाखों रुपए बनते हैं। और यूं एक छोटे मुल्क में आप जिंदगी की तमाम तर जदीद तरीन सहूलियात के साथ साथ बेहतरीन नौकरी भी निहायत आसानी से हासिल कर सकते हैं। अगर मॉन्टेनेग्रो में नौकरियों की बात की जाए तो यहाँ पर तमाम तरह एशियाई बाशिंदों के लिए 3 दर्जात की नौकरियां मौजूद हैं, यानी कि फुल टाइम नौकरी जिसके औकात कार 5 घंटे से लेकर 8 घंटे हो सकते हैं, पार्ट टाइम नौकरियां यानी
یعنی کہ اگر کوئی فرد چھوٹی موٹی 2-3 نوکریاں ایک ساتھ اپنی مرضی کے وقت کے حساب سے کرنا چاہے تو بھی مونٹی نیگرو کی حکومت اس چیز کی اجازت دیتی ہے. اور اگر آپ کے پاس انویسٹمنٹ کے لیے 8 سے 10 لاکھ روپے پاکستانی موجود ہیں تو مونٹی نیگرو میں چھوٹے چھوٹے کاروبار میں آپ انویسٹ بھی کر سکتے ہیں. مونٹی نیگرو میں فل ٹائم نوکریاں ان تمام افراد کے لیے ہیں جنہوں نے کامرس پڑھی ہے, میٹرک, انٹر اور بی کام پڑھا ہے, کیونکہ کامرس کے شعبے میں لاتعداد نوکریاں دفاتر کی موجود ہیں. اس کے ساتھ ساتھ فارماسوٹیکل, ٹرانسپورٹ کے حساب سے لاجسٹک ڈپارٹمنٹ میں, جس میں بڑی بڑی ہیوی وہیکلز جو کہ ایک شہر سے دوسرے شہر اور ایک ملک سے دوسرے ملک جاتی ہیں, ان کی چیزوں کا حساب رکھنا اور ان کے آنے جانے کے تمام ٹرپ اور ٹور کا حساب رکھنا شامل ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہوٹل, تعلیم, ہیلتھ کیئر ٹیکر, نینی اور میڈ کے علاوہ تمام تر گارڈنرز, باربرز, بیوٹیشنز, مینیکیور, پیڈیکیور, جم انسٹرکٹر کے لیے فل ٹائم کی نوکریاں موجود ہیں, جس کے لیے مختلف کمپنیز آپ کو آن لائن جاب آفر کرتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ مونٹی نیگرو میں جاب بینکس مختلف موجود ہیں جن کی سب ایجنسیز آپ کو UAE, دبئی, شارجہ, مسقط وغیرہ میں مل جائیں گی, اور آپ اس سلسلے میں آن لائن انڈیڈ یا لنکڈ پہ بھی تلاش کر سکتے ہیں. اگر ہم پارٹ ٹائم جابز کی بات کریں تو مونٹی نیگرو میں IT ڈپارٹمنٹ میں مختلف ہاسپٹلز, کیب سینٹرز, میٹرو اسٹیشنز, اس کے علاوہ مختلف قسم کے ہاؤس کیپنگ کی نوکری جیسے جھاڑو پوچھا کرنا, وقتی طور پر کھانا پکا دینا, گارڈنر یعنی کہ مالی کی نوکری کرنا, لیبر یعنی کہ مڈ وائف ہونا, مزدور ہونا, شاپ کیپر, سیلز مین, ویٹر, ڈش واشر, گیس اسٹیشن, فارماسوٹیکل اسٹور اور سیلز مین کے لیے لاتعداد نوکریاں مختلف شاپنگ سینٹرز اور گروسری اسٹورز میں موجود ہیں. اس کے علاوہ لائبریرین کا بھی شعبہ ایسا ہے جو کہ مونٹی نیگرو میں نہایت کامیابی کے ساتھ آپ کو پارٹ ٹائم جاب آفر کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو ڈرائیونگ آتی ہے, اپنے ملک میں آپ کا ڈرائیونگ کا 3 سال کا تجربہ ہے اور دبئی میں ڈرائیونگ لائسنس حاصل کر کے آپ نے 1 سال ڈرائیونگ کی ہے اور اس کا تجربے کا سرٹیفکیٹ آپ کے پاس موجود ہے, تو مونٹی نیگرو میں آپ اوبر جیسی بڑی کمپنی کے ساتھ کام بھی کر سکتے ہیں. پیسے انویسٹ کرنا چاہتے ہیں, گاڑی خرید کے خود ڈرائیو کرنا چاہتے ہیں, تو یہ آپ کا اپنا کام بھی ہو سکتا ہے جو آپ کی مرضی کے مطابق پارٹ ٹائم یا فل ٹائم ہوگا. اگر آپ چھوٹے انویسٹر بننا چاہتے ہیں یا پھر آپ ریٹائر ہو چکے ہیں اور اپنے پیسے کہیں پر فکس کر کے زندگی میں سکون چاہتے ہیں, تو مونٹی نیگرو میں 3 سے 30 لاکھ روپے تک آپ انویسٹ کر سکتے ہیں اور اسی حساب سے آپ مراد حاصل کر سکتے ہیں. یہ انویسٹمنٹ 40 سال سے لے کر 55 سال کی عمر کے لوگوں کے لیے موزوں ترین ہے. اس کے علاوہ جو چھوٹے سرمایہ دار ہیں وہ مختلف کمپنیز کی اور فوڈ چینز کی جیسے میکڈونلڈ, KFC یا پھر کیلیفورنیا اور پیزا ہٹ وغیرہ کی فوڈ فرینچائزز لے سکتے ہیں. کوئی بھی کام چھوٹے دفاتر کا کر سکتے ہیں, ریئل اسٹیٹ کا کام کر سکتے ہیں, یا پھر 2 یا 3 ٹیکسیز خرید کر اپنی ٹریولنگ کمپنی بنا سکتے ہیں. یہ تمام تر کام کرنے کے لیے مونٹی نیگرو کی گورنمنٹ آپ کو اجازت دیتی ہے جو کہ ورک پرمٹ کی صورت میں آپ کو مل جاتی ہے. یہ اجازت 3 سال کے لیے ہوتی ہے اور اگر آپ اپنا بزنس کانٹریکٹ رینیو کرنا چاہتے ہیں تو بھی مونٹی نیگرو کی گورنمنٹ آپ کو آفر کرتی ہے. مونٹی نیگرو میں جب اتنی ساری سہولیات مل رہی ہیں تو یقیناً آپ جاننا چاہیں گے کہ اس کا ویزا پروسیس کیا ہے. مونٹی نیگرو کی ایمبیسی پاکستان یا ہندوستان میں نہیں ہے. اس کی ایمبیسی آپ کو دبئی اور شارجہ میں مل جائے گی. یہاں جا کر ویزا حاصل کرنے کے 2 فائدے ہیں. ایک تو آپ کی ٹریول ہسٹری بن جائے گی اور نئی جگہ جا کر آپ کو بیرون ملک کا ایک تجربہ ہو جائے گا. یہاں مونٹی نیگرو کی ایمبیسیز موجود ہیں جو کہ بغیر ویزا کے صرف آپ کی بغیر انٹرویو کے صرف آپ کی ڈاکومنٹیشن پر اور جاب کرائیٹیریا ان کے ملک میں موجود ہونے پر آپ کو ویزا آفر کر دیتی ہیں. یہ ویزا جاب سیکنگ ویزا, ورک ویزا یا پھر ٹرانزٹ ویزا, وزٹ ویزا کے طور پر ہو سکتا ہے, یا پھر آپ کسی اچھی ٹورزم کمپنی سے رابطہ کر کے آن لائن بھی اپنی رجسٹریشن ایز اے ٹورسٹ وزٹ ویزا کے طور پر مونٹی نیگرو میں کرا سکتے ہیں. وہاں نوکری مل جانے کی صورت میں آپ کو جاب آفر لیٹر اور جاب کنفرمیشن لیٹر اپنے ملک لے کر آنا ہوگا. یہاں سے آپ کو دبئی جانا ہوگا اور پھر دبئی سے ہی آپ کو ایمبیسی کے ذریعے یہاں کا ویزا ملے
لے گا۔ مونٹینیگرو کا ویزا آپ کو 90 یورو سے لے کر 160 یورو تک الگ الگ دنوں کے حساب سے موجود ہے۔ یورپ کے چند ہی ممالک ایسے ہیں جو اتنی آسانی کے ساتھ آپ کو ویزا کی سہولت فراہم کرتے ہیں۔ نہ تو مونٹینیگرو آپ سے کوئی بہت بھاری بھرکم بینک اسٹیٹمنٹ مانگتا ہے اور نہ ہی کسی بھی قسم کی آپ سے کوئی بھی انٹرویو مانگتا ہے، لیکن کیونکہ مونٹینیگرو میں قومی زبان انگریزی ہے لہٰذا یہ آپ سے آئلٹس کا سرٹیفکیٹ ضرور مانگتے ہیں، اور اگر آپ کسی ہنر کے سلسلے میں نوکری پر لگتے ہیں تو پھر اس سرٹیفکیٹ کی بالکل ضرورت نہیں۔ تو پھر آج ہی ویزا آزمائیے، نوکری تلاش کیجیے اور مونٹینیگرو جا کر اپنے مستقبل کو بہتر سے بہترین بنا لیجیے۔ کمنٹ سیکشن میں اس ویڈیو کے حوالے سے اپنی رائے سے آگاہ کرنا ہرگز مت بھولیے گا، اور اگر آپ میں سے ابھی تک کسی نے بھی میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور میرے فیس بک پیج کو فالو کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں۔ اس ویڈیو کے حوالے سے کمنٹ سیکشن میں آپ کا انتظار کروں گی۔ السلام علیکم۔